अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे यूट्यूब चैनल शैली उर्दू स्टोरीज़ में खुश आमदीद। आज मैं आपको दो बहनों की दुखी और सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। हम दो बहनें थीं। मेरा नाम राबिया था, मैं छोटी थी, और मेरी आपी का नाम नाजिया था। भाई न था। हमारी एक खाला थी जो हमसे बेहद प्यार करती थी। जब भी नानी के घर जाते छोटी खाला सदके वारी जाती थी। आज हम दोनों बहुत खुश थीं। खाला की शादी जो थी, खाला की आज मेहंदी थी। इनकी पसंद की शादी होने जा रही थी। अभी खाला के ससुराल वाले मेहंदी लगाने आ रहे थे। खाला पीले कपड़ों में मलबूस बहुत प्यारी लग रही थी। हमारी अम्मी खाला से बड़ी थी। दोनों बहनों में बहुत प्यार था। अभी मेहंदी का फंक्शन शुरू न हुआ था कि मेरी अम्मी की अचानक तबीयत ख़राब हो गई। मेहंदी का फंक्शन भी वहीं रहा। 2 दिन अम्मी हॉस्पिटल में रही और हम दोनों बहनों को छोड़कर इस दुनिया से चली गईं। शादी वाले घर तो किराम मच गया था। शादी भी रोक दी गई थी। हम दोनों बहनें छोटी थीं। आपी 10 बरस की थी और मैं 6 साल की। खाला हम दोनों को बाहों में लेकर सिसक सिसक कर रो रही थी। ऐसे लग रहा था कि हमारी माँ की बाहें हों। अम्मी ने जाते जाते खाला के सामने हाथ जोड़े कि मेरी बच्चियों को अकेला मत छोड़ना, मेरी बच्चियाँ तुम्हारे हवाले, और ख़ुद अब्दी नींद सो गईं। अब्बू ने हम दोनों बहनों को नानी के घर ही छोड़ा था। नानी बूढ़ी थी, वो संभाल न सकती थी। खाला ने हमारी देखभाल करना शुरू कर दी। रात हम दोनों को अपने पास सुलाती और खूब प्यार करती। लेकिन नानी खाला के पीछे ही पड़ गई थी कि इनकी सौतेली माँ कभी भी बच्चियों को कबूल नहीं करेंगी। खाला, तुम माँ की जगह होती है ना, तुम इनके बाप से शादी कर लो। खाला के ससुराल वालों को भी इनकार कर दिया था। खाला को इतना मजबूर नानी ने किया कि खाला को मानना ही पड़ा, और हम भी बहुत खुश हुए कि खाला हमारी माँ बनेगी। इस तरह अम्मी के मरने के 2 महीने बाद अब्बू का निकाह खाला से हो गया। खाला हम दोनों से मोहब्बत और बहुत ज़्यादा प्यार करती थीं। पहले से ज़्यादा ख्याल रखने लगी थीं। कहती थीं कि तुम दोनों मेरी बहन की निशानियाँ हो। अब्बू भी खाला से बहुत खुश थे कि मेरी बच्चियों का नुकसान नहीं हुआ और मेरी बच्चियों से प्यार करने वाली मुझे शरीके हयात मिल गई। हमारी ज़िंदगी बहुत पुरसुकून थी, लेकिन ये ज़िंदगी तब तक पुरसुकून रही जब तक खाला की अपनी औलाद न थी। खाला की जैसे ही अपनी औलाद हुई, खाला के यहाँ बेटा पैदा हुआ, तो खाला की आंखें फिर गईं और वो हम दोनों से नफ़रत और अपने बेटे से बहुत प्यार करने लगी थी। बहाने बहाने से हम दोनों बहनों को डांटती थी। जब काम करवाना होता तो हमदर्दी करती, जब मतलब पूरा हो जाता तो हमें मारना शुरू कर देती थी। मेरे अब्बू से कुछ छुपा ना रहा था। अब्बू बात करते तो इन्हें भी सुना डालती थी कि मैंने आपकी औलाद की खातिर कुर्बानियाँ दी हैं। मैं बहुत साबरी थी। खाला कोई बात करती तो चुप रहती, जबकि नाजिया आपी खाला को सुना देती थी, जिसके नतीजे में खाला को मेरी आपी से ज़िद हो गई। जुल्म करने का कोई मौका हाथ से न जाने देती थी। आपी को बहुत मारती थी। मैं आपी के जिस्म पर निशान देखती तो अल्लाह से दुआ करती, काश कि खाला की बजाय कोई गैर औरत हमारी माँ बन जाती तो इतना दुख ना होता जितना खाला पर दुख हुआ था। खाला की हसद की आग इतनी बड़ी कि एक दिन अब्बू से कहा कि नाजिया आपी की शादी कर दी जाए। इनकी सोच थी कि जल्दी से नाजिया को इस घर का कर दें और वो इस घर से चली जाए। अब्बू ने कहा, देखो मेरी बच्ची अभी 14 साल की हुई है, इसे मैट्रिक तो करने दो। हाँ तो मैं कब कह रही हूँ, शादी अभी कर दें, अभी फ़िलहाल मंगनी कर देते हैं। साबरा का बेटा है ना अली? अब्बू ने कहा, हाँ। इसने तो अपनी बीवी को तलाक दे दी है। हाँ तो तलाक ही दी है ना, बच्चे तो नहीं है ना? मैंने भी आपके साथ निकाह तो कर लिया था ना, हालांकि आपके बच्चे थे। अब्बू ने कहा, अच्छा मैट्रिक तो कर ले, फिर सोचेंगे। आप ही बहुत एहसास सी थी, दिल में कुटती रहती और बीमार रहने लगी। जब आप ही खाने को बैठती तो खाला कहती, नाजिया तुम्हारी शादी भी करनी है, मोटी हो रही हो,
تھوڑا کھاؤ نا، موٹی دلہنیں اچھی نہیں لگتی۔ آپی اس وقت اپنا ہاتھ کھانے سے کھینچ لیتی تھی۔ خالہ نے تو شکر کیا کہ آپی کا میٹرک ہوا اور خالہ کی نسبت علی سے طے کر دی گئی۔ ابو مجبور تھے، کیا کرتے۔ ایک طور سے میں بھی خوش تھی کہ آپی کی اس گھر سے جان چھوٹ جائے گی۔ ایک دن آپی کے سسرال والے آئے تھے، علی کا کزن ساتھ تھا۔ ابو گھر پر نہ تھے، خالہ کچن میں کام کر رہی تھی تو علی بھائی کے کزن میری آپی سے ملنے کچن میں آ گئے۔ آپی نے سلام کیا، اوپر سے خالہ آ گئی۔ اس وقت تو خالہ ہنس رہی تھی، لیکن مہمانوں کے جانے کے بعد آپی کی شامت آ گئی اور خالہ نے آپی کو اتنا مارنا شروع کر دیا اور کہا، بد چلن لڑکی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی علی کے کزن سے بات کرنے کی، تمہیں شرم نہ آئی؟ حالانکہ اس میں آپی کا تو کوئی قصور نہ تھا۔ خالہ ابو کے پیچھے ہی پڑ گئیں کہ اس کو چلتا کرو، لڑکی ہاتھ سے چلی جائے گی اور بدنامی ہوگی۔ جیسے جیسے شادی قریب تھی، خالہ کی حسد اتنی بڑھتی گئی کہ آپی کو کھانا کھانے نہیں دیتی تھی۔ ابھی وہ 2 نوالے ہی کھاتی تھی کہ اٹھا دیتی، جس کے نتیجے میں آپی کمزور ہونے لگی۔ اللہ نے ان کا ساتھ دیا اور آپی اس گھر سے رخصت ہو گئی۔ علی بھائی اچھے تھے، دولت اتنی نہ تھی، لیکن پھر بھی سکون تھا۔ آپی جب سے اس گھر سے گئی تھی، اس گھر سے اتنی نفرت ہو گئی کہ پلٹ کر واپس نہ آئی۔ پھر میری باری تھی۔ 1 سال ہی گزرا تھا کہ خالہ نے میری بھی شادی ایک توسط گرانے سے کر دی۔ عامر میرا شوہر تھا، درمیانے اخلاق کے تھے، نہ اتنے اچھے تھے اور نہ اتنے برے۔ اللہ پاک نے مجھے ایک بیٹے سے نوازا تو خالہ کچھ چیزیں لے کر میرے گھر آئیں۔ عامر بچے کے لیے جھولا فٹ کروا رہے تھے۔ کسی دوست کو بلا کر میں نے عامر سے کہا، خالہ آئی ہیں، مٹھائی اور کھانے پینے کا سامان لے آئیں۔ عامر نے کہا، صبر کرو، میں جھولا فٹ کروا رہا ہوں، فری ہو جاؤں۔ خالہ گھر کی ہے نا، بھاگی تو نہیں جا رہی؟ بس یہ کہنا تھا کہ خالہ نے سن لیا اور لڑ جھگڑ کر واپس چلی گئی۔ عامر مٹھائی کا ڈبہ لے کر معذرت بھی کرنے گئے، پر خالہ نے بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا، جس کی سزا مجھے مل گئی۔ میرے شوہر کو اپنی عزت بہت پیاری تھی اور مجھ سے آئے دن جھگڑنے لگے اور اپنے بچے کا بھی نہیں سوچا اور مجھے طلاق دے دی۔ میں اپنے بیٹے کو لے کر دوبارہ میکے آ گئی۔ خالہ نے طلاق کرا کر ہی سکھ کا سانس لیا تھا۔ میرے شوہر نے بیٹا اس شرط پر نہ لیا کہ اگر میں نے شادی کی تو وہ بیٹا واپس لے لے گا۔ ہمیں سوتیلی ماں کی ٹھوکریں لگی تھیں، اس لیے میں باپ کے گھر خالہ کی نوکرانی بنی رہی۔ بیٹے کی خاطر شادی نہ کی۔ میں اپنے بیٹے کو سوتیلی ماں کے حوالے نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بیٹے کی خاطر نہ دن دیکھتی نہ رات، نہ سردی دیکھتی نہ گرمی، کچن اور گھر کے کام کو سنبھالتی کہ کسی طرح میرا بیٹا اس گھر میں بڑا ہو جائے۔ عورت کے لیے باہر کی دنیا سے بہتر باپ کی چھت ہی ہوتی ہے۔ جب میں رات کو تھک کر لیٹتی تو آنسو میرے چہرے پر ٹپکتے دیکھ کر میرا بیٹا کہتا، ماما آپ صبر کرو، میں بڑا ہوں گا نا، آپ کو یہاں سے لے جاؤں گا۔ میں اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیتی اور میری ساری تھکن دور ہو جاتی۔ عامر میرے بیٹے کی پڑھائی کا خرچہ اٹھا رہا تھا اور خود شادی کر لی تھی۔ ابو نے بھی ساتھ چھوڑ دیا اور وہ اس دنیا سے چل بسے۔ بیٹا انجینئرنگ کر رہا تھا۔ ایک دن اچانک خالہ کے بیٹے نے فیصلہ سنا دیا کہ آپی آپ کسی اور گھر میں شفٹ ہو جائیں، جگہ تنگ ہے۔ میں اپنے بیٹے کو لے کر کرائے کے مکان میں شفٹ ہو گئی۔ جب عامر کو پتہ چلا بیٹے کی پڑھائی بھی مکمل ہو گئی تھی، اپنے کسی دوست کی سفارش سے میرے بیٹے کو ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب دلوا دی اور کچھ عرصہ بعد کمپنی والوں کی طرف سے گاڑی اور گھر بھی مل گیا تھا۔ اب میری زندگی میں بہت سکون تھا۔ بیٹے کی شادی بھی کر دی تھی۔ میرا بیٹا بہت نیک تھا۔ بیٹا میرا بہت خیال رکھتا تھا، میرے پاؤں دباتا، تب اسے سکون کی نیند آتی۔ آج اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میں نے شادی نہ کی اور اپنے بیٹے کو سوتیلی ماں کے حوالے نہ کیا، نہیں تو میرا بیٹا رو رہا ہوتا۔ کسی بھی ماں کی قربانی رائقہ نہیں چاہتی۔ آج اپنے پرسکون گھر کو، فرمانبردار بہو بیٹے کو دیکھ دیکھ کر سکھ کا سانس لیتی ہوں۔ آپی بھی اپنے گھر میں خوش ہیں۔ جو میری بہو بنی وہ آپی ہی کی بیٹی تھی۔ ہم دونوں بہنوں کی زندگی میں اب سکون تھا۔ صبر کا پھل ضرور ملتا ہے۔ اللہ کے ہاں دیر ہوتی ہے پر اندیر نہیں ہوتی۔
آج جب اپنے ہنستے بستے گھر کو دیکھتی ہوں تو خالہ کی ظلم اور تنہا بھری زندگی کو بھول جاتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہر ماں کو میرے بیٹے جیسا نیک اور فرما بردار بیٹا دے، آمین۔